अरबों खरबों दरूद सलाम ख़ातमुन नबिय्यीन सैयदना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी औलाद, उनकी आल पर अल्लाह ताला मग़फ़िरत फ़रमाए, आपकी, मेरी, सारी उम्मत के मुसलमानों की, आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम तज़किरा करेंगे मस्जिद अक़सा का, जो रुए ज़मीन पर खाना काबा के बाद दूसरी कदीम तरीन मस्जिद है और मस्जिद नबवी के बाद तीसरा मुक़द्दस तरीन मकाम है, जहाँ आज भी अल्हम्दुलिल्लाह 5 वक्ता नमाज बाजमात के अलावा जुमा, ईदैन और तरावी, तहज्जुद, एतकाफ़ और दर्स व तदरीस का एहतमाम है। मस्जिद अक़सा की तारीख़ क्या है, ये कब कब तामीर हुई, किस किस ने इस मस्जिद की तामीर कराई, यहूदी इस मस्जिद पर क्यों काबिज़ होना चाहते हैं और मस्जिद अक़सा को लेकर यहूदियों यानी इसराइल और मुसलमानों के बीच क्या तनाज़ात हैं, फ़लस्तीन के मुसलमानों और इसराइलियों के बीच दरीना लड़ाई की वजूहात क्या हैं, तमाम तर सवालात पर तफसीली बात की जाएगी। इसके अलावा मस्जिद अक़सा की इमारत के मुख्तलिफ़ हिस्सों के हवाले से दिलचस्प मालूमात भी आपको बताई जाएंगी और इस सब के अलावा आपको गज़ा और इसराइल की मौजूदा कशीदगी के बारे में भी आपको बताएंगे। लिहाजा आपने वीडियो को स्किप नहीं करना बल्कि आखिर तक लाजमी देखना है। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि फ़लस्तीन की पाक सरज़मीन अंबिया कराम का मस्कन रहा है। इसी वजह से इसे सरज़मीन अंबिया भी कहा जाता है। उसके चप्पे चप्पे पर अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के निशानात मौजूद हैं। गुज़श्ता कौमों के आसार यहाँ जा बजा बिखरे हुए हैं। इस खित्ते के खंडरात, यहाँ की उजड़ी हुई बस्तियाँ, वादियाँ, पहाड़ और दरिया, गर्ज हर शय अपने दामन में एक मुकम्मल तारीख़ छुपाए हुए है। याद रहे कि इस अर्ज़ मुक़द्दस का मशहूर और कदीम शहर बैतुल मुक़द्दस है। इसको अल कुदस भी कहते हैं। इस शहर अल कुदस में एक तारीख़ी इमारत है जो सदियों से मुख्तलिफ़ कौमों का किबला चली आती है। ये मस्जिद अक़सा और हरम शरीफ के नामों से भी मशहूर है और मस्जिद सखरा यानी सुनहरे गुंबद वाली मस्जिद भी कहलाती है। ये शहर 2 हिस्सों में मुनक़सिम है। एक पुराना शहर है, दूसरा नया शहर है। पुराने शहर के चारों तरफ ऊंची दीवारों का अहाता है और इसी शहर में तमाम मुक़द्दस मकामात पाए जाते हैं। प्यारे दोस्तों, आपको बताते चलें कि मस्जिद अक़सा के अतराफ़ 1600 मीटर लंबी पत्थर की दीवार है। उसके अंदर 9 दरवाज़े हैं, जो नंबर 1 बाब रहमत, नंबर 2 बाब हिता, नंबर 3 बाब फैसल, नंबर 4 बाब गवागा, नंबर 5 बाब नाजुर, नंबर 6 बाब हदीद, नंबर 7 बाब कज़ानबीन, नंबर 8 बाब सिलसिला, नंबर 9 बाब मुक़ारबा के नाम से मौसूम है। तारीख़ दानों का ये मानना है कि सादा अंदाज की नहायत मुतवाज़न इमारत बिलाशुबा इस्लामी तामीरात का काबिल फ़ख्र सरमाया है। बात की जाए गुंबद सखरा की तो इसकी तामीर 5वीं उमवी खलीफा अब्दुल मलिक बिन मरवान ने 68 हिजरी मुताबिक 688 में शुरू करवाई, जो 4 बरस बाद 72 हिजरी मुताबिक 691 में पाए तकमील को पहुँची। गुंबद सखरा को मस्जिद सखरा भी कहा जाता है। ये हरम कुदसी की ज़मीन से 30 मीटर बुलंद है। ये शहर की सबसे बड़ी निशानी है। ये 2 मंजिला इमारत है जो 8 कोनों वाली है। एक गोशे से दूसरे गोशे की दूरी 20 मीटर और ऊंचाई 15 मीटर है। निचली मंजिल की दीवार पर नहायत हसीन सफ़ेद मरमर लगा हुआ है, जिस पर फ़िरोज़ रंग की टाइल्स भी हैं और इसके अंदर सफ़ेद रंग में सूरह यासीन तहरीर है। इन 8 गोशों में रंगीन शीशे की खिड़कियां हैं, जिनकी तादाद 56 है। उसी सखरा के नीचे गार अंबिया अलैहिस्सलाम है, जहां पहुंचने के लिए 11 सीढ़ियां हैं। मस्जिद के अंदर 2 पट वाले 4 दरवाजे हैं। उनके अंदर संगे मरमर से बने 16 सतून हैं। दोस्तों, ये मुख्तसर नक्शा था गुंबद सखरा का। अब बात करते हैं मस्जिद अक़सा की तामीर की। तारीख़ बताती है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो 14 हिजरी मुताबिक 636 में अपने दौरे खिलाफत में फ़तह के बाद यहाँ तशरीफ़ लाए और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र मेराज की मंजिल तलाश की और अपने मुबारक हाथों से उस जगह को साफ़ किया और वहाँ मस्जिद की तामीर का हुक्म दिया और वहाँ हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अज़ान का हुक्म दिया। फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने नमाज़ पढ़ाई और यहाँ सादा मुस्ततील लकड़ी की मस्जिद तामीर हुई।
البتہ مسجد سخرا یعنی گنبد سخرا کی تعمیر اس کے بعد 72 ہجری بمطابق 691 میں اموی خلیفہ عبد الملک بن مروان نے دوبارہ اس کی تعمیر کا آغاز کیا اور تکمیل ان کے فرزند ولید بن عبد الملک کے دور میں ہوئی، جس پر ولید کے دور حکمرانی کے 7 سال کے محاصل یعنی ٹیکس کی خطیر رقم اس تعمیر پر صرف ہوئی۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ مسجد اقصیٰ کی لمبائی 80 میٹر اور چوڑائی 55 میٹر ہے اور 23 مرمری اونچے ستونوں اور 49 چکور چھوٹے ستونوں پر کھڑی یہ عمارت 705 میں مکمل ہوئی۔ دروازوں پر سونے اور چاندی کی چادریں چڑھی ہوئی تھیں۔ مسجد کے 11 گیٹ ہیں، جن میں سے 7 شمال میں ہیں۔ تاریخ بتاتی ہے کہ 5 بار اس کی تعمیر ہوئی۔ موجودہ تعمیر 1035 کی ہے۔ یروشلم شہر کی یہ سب سے بڑی مسجد ہے، جس میں بیک وقت 50,000 مسلمان نماز پڑھ سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، تاریخ کے مطابق 15 جولائی 1099 کو بیت المقدس پر عیسائی حملہ آوروں کا قبضہ ہوا۔ ہزارہا مسلمان مردوں، عورتوں اور بچوں کا قتل عام کیا گیا اور مسجد کو گرجا میں تبدیل کر دیا گیا۔ بعد میں اس کے کئی حصوں کو رہائش گاہوں کے طور پر استعمال کیا گیا۔ پھر 12 اکتوبر 1187 کو وہ عظیم الشان موقع آیا جب مسجد اقصیٰ عیسائی قابضین سے واپس مل گئی۔ یہ عظیم کامیابی سلطان صلاح الدین ایوبی کے شہر فتح کرنے پر حاصل ہوئی۔ سلطان نے عمارات اور مسجد میں تبدیلیوں کو ختم کیا، پھر مسجد اقصیٰ اصلی حالت پر لائی گئی۔ مسلمانوں نے مسلسل 1 ہفتے تک پانی اور عرق گلاب سے غسل دیا۔ عظیم الشان نادر ممبر سلطان صلاح الدین غازی نے حلب میں تیار کرا کے مسجد میں نصب کیا۔ 15 اگست 1967 بڑے کرب کا دن تھا جب ایک آسٹریلوی یہودی سیاح مائیکل روہن نے اسرائیلی حکومت کے ایما پر مسجد اقصیٰ میں آگ لگا دی۔ تقریباً 4 گھنٹے تک یہ آگ بھڑکتی رہی، جس سے جنوب مشرقی سمت کی چھت شہید ہو گئی اور سلطان کا وہ نادر یادگار ممبر بھی جل کر راکھ ہو گیا۔ سیاح روہن کو گرفتار کر کے معمولی سزا سنائی گئی۔ پیارے دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ مسجد سخرا اور مسجد اقصیٰ کے قریب قبرستان ہے، جس کی بڑی اہمیت ہے۔ مدینہ منورہ کے بعد یہاں دفن کیے جانے کو ترجیح دیا گیا ہے۔ اس قبرستان کے دروازوں کو متنازع کہہ کر بند کر دیا گیا ہے۔ یہودیوں کا عقیدہ ہے کہ انہی دروازوں سے مسیح علیہ السلام یروشلم میں داخل ہوں گے۔ یہودیوں کا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آخرت میں یہاں دفن ہونے والوں کو بخش دے گا، اس لیے بھی یہ قبرستان ان کے لیے مقدس ہے۔ ان کا ماننا ہے کہ اسی قبرستان کے قریب یروشلم میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے قیام کیا تھا۔ عیسائیوں کی کتاب انجیل کے مطابق یہاں کوہ موریہ پر حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے اس امتحان میں کامیاب ہوئے تھے۔ یہودیوں کے مطابق یہ ان کی عظیم عبادت گاہ ہیکل سلیمانی کا دوسرا نام ہے۔ اسی طرح عیسائیوں کے یہاں بھی کچھ مقدس مقامات ہیں۔ عیسائیوں کے عقیدے کے مطابق عیسیٰ علیہ السلام کو یہاں صلیب پر چڑھایا گیا تھا۔ یہودیوں کی کتاب تلمود کے مطابق یہی وہ مقام ہے جہاں کی مٹی سے آدم علیہ السلام کی تخلیق کی گئی۔ یہی وہ مقام ہے جہاں سے حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے لیے قربانیاں پیش کی تھیں۔ یہاں مسیحا کی آمد پر مردوں کو بخشا جائے گا۔ یہاں ٹیلے کے ٹھیک نیچے مغربی دیوار ہے، جس کو دیوار گریا کہا جاتا ہے۔ یہودیوں کا دعویٰ ہے کہ یہ دیوار ان کے قدیم عبادت گاہ کا بچا ہوا حصہ ہے، اسی لیے ان کے لیے عبادت کی سب سے مقدس جگہ ہے اور آج بھی یہودی یہاں عبادت کے لیے جاتے ہیں۔ یہودیوں کا دعویٰ ہے کہ یہاں ہیکل سلیمانی تھا، جسے 586 قبل مسیح باب الحکومت نے تباہ کر دیا تھا۔ بعض مورخ کہتے ہیں یہاں دوسرا عبادت خانہ تھا جسے رومی فوج نے 70 میں تباہ کر دیا تھا۔ اس دیوار سے لگ کر یہودی اپنی مقدس عبادت گاہ کی تباہی کے غم میں گریہ کرتے ہیں، اسی لیے اس دیوار کو دیوار گریہ کہتے ہیں۔ دیوار گریہ کو عربی میں المبکی، انگریزی میں ویلنگ وال کہتے ہیں۔ پیارے دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ حرم کے وسط میں ایک چبوترے پر ایک مخروطی گنبد قبۃ الصخرہ ہے۔ حرم کے چاروں طرف حجرے ہیں۔ شمالی دیوار کے حجروں میں عربی یونیورسٹی تھی، جنوبی سمت مختصر عجائب گھر ہے جس میں مختلف نوادرات ہیں۔ مغربی دیوار سے ملحق ایک حجرے میں شریف حسین، شریف مکہ اور قریب میں آزادی ہند کے مشہور مجاہد مولانا محمد علی جوہر مدفون ہیں۔
इस मगरबी दीवार के बैरूनी हिस्से का नाम दीवार गिरिया है, जिसका तूल 60 फीट है। दीवार के निचले हिस्से में बादशाह हेरोड के ज़माने के बड़े बड़े पत्थर निहायत खूबसूरती से लगे हुए हैं। ऊपरी हिस्से पर रूमी तर्ज के बड़े बड़े पत्थर नस्ब हैं। दीवार पर जदीद तर्ज की नक्शो निगारी की गई है। इस दीवार की अहमियत यहूदियों की तारीख़ और दीनी निस्बत से है। ख़ास तौर पर यहूदी मर्द व ज़न मजहबी त्यौहारों के अलावा हर हफ्तावारी दीवार गिरिया की ज़ियारत करते हैं। हालांकि ये दीवार हरम की है और हरम की तामीर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अहद में ख़ुद मुसलमानों ने की थी। प्यारे दोस्तों, आपको बताते चलें कि बनी इसराइल के जलीलुल कद्र नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को लेकर बरसों सहराए सीना में फिरते रहे। उस ज़माने में उन्होंने अपनी कौम के लिए एक खैमा इबादत के लिए नस्ब किया था। ये खैमा 45 फीट लंबा, 5 फीट चौड़ा और 15 फीट ऊंचा था। हज़रत जालूत के वक्त ये खैमा ऐसा ही रहा। उस ज़माने में यहूद उसकी तरफ रुख करके इबादत करते थे, गोया ये खैमा उनका क़िबला था। फिर 48 कबल मसीह में हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने खैमा इबादत को शहर बैतुल मुक़द्दस में कोहे सहियून में एक जगह मुस्तकिल तौर पर नस्ब कर दिया। उस जगह का नाम बैत एल यानी अल्लाह का घर पड़ गया। यहाँ अल्लाह ताला हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम से हम कलाम हुआ। तारीख़ के मुताबिक 988 कबल मसीह तूफ़ान नूह के 1048 साल बाद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इस खैमा इबादत की जगह हैकल की मुस्तकिल इमारत बनवाई। हैकल की इमारत 20 साल में मुकम्मल हुई। तौरात के बयान के मुताबिक इस काम पर 70,000 बार बरदार, 80,000 संग तराश, 3,600 निगरान कार मुकर्रर किए गए थे। बताया जाता है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हैकल का तूल 60 हाथ, अर्ज़ 20 हाथ और बुलंदी 20 हाथ थी। प्यारे दोस्तों, तारीख़ बताती है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के 415 साल बाद 500 साल कबल मसीह का वाक़या है। बाबुल के बादशाह बख्त नसर ने बैतुल मुक़द्दस पर हमला किया, शहर की ईंट से ईंट बजा दी, तबर्रुकात को लूट लिया और किताब मुक़द्दस को नज़र आतिश कर दिया, हैकल को जलाकर राख का ढेर कर दिया। यूं बख्त नसर के हमले के बाद मूसा अलैहिस्सलाम की यादगार, दाऊद अलैहिस्सलाम की निशानी, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तामीर करदा इमारत सफ़ाए हस्ती से यकसर नाबूद हो गई। 70 साल बाद खुसरो ज़ुल्क़रनैन मायरस आज़म शाह ईरान बाबल पर फतहयाब हुआ। उसकी फतहमंदी से यहूदियों को आज़ादी नसीब हुई और हैकल की इमारत अस्सर नो तामीर हुई। 98 साल बाद 681 कबल मसीह एक बार फिर उस घर पर तबाही छाई। अंताकिया के यूनानी बादशाह एनोटिनस ने शहर पर कब्ज़ा कर लिया और हैकल को बुतकदे में तब्दील कर दिया। उस वक्त किताब मुक़द्दस का वाहिद नुस्खा भी नज़र आतिश हो गया। अब यहूदी लावारस दीन और दुनिया दोनों से महरूम हो गए। 312 शहनशाह रोम कुस्तुनतीन आज़म ने ईसाई मज़हब कबूल किया। उससे बनी इसराइल को कुछ कुव्वत मिली, लेकिन ये दौर भी तादेर कायम न रहा। 300 साल बाद रोमतुल कुबरा की सतूत फिर पारा पारा हो गई। अर्ज़ मुक़द्दस पर शहनशाह ईरान का कब्ज़ा हो गया। 7वीं सदी ईस्वी में ज़हुर इस्लाम हुआ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत 14 हिजरी 636 में जंग के बग़ैर बैतुल मुक़द्दस मुसलमानों के कब्ज़े में आ गया। यूं हिजरत के 15वें साल हैकल की आखिरी तबाही के 569 साल बाद 636 में दुनिया की बेमिसाल फ़तह के ज़रिए मुसलमानों के कब्ज़े में आया। अस्क़फ़ आज़म ने शहर की चाबियाँ खुद अमीरुल मोमिनीन को पेश की और जब नमाज का वक्त आया, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने नमाज अदा करने के लिए जगह दरियाफ़्त की। पादरियों ने हैकल की उजड़ी हुई जगह का निशान बताया, जहाँ खंडर के सिवा कुछ न था। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने वहाँ नमाज अदा की। उसी जगह हरम की 1500 फीट लंबे और 1000 फीट चौड़े अहाते का संगे बुनियाद रखा। उसके अंदर जैतून और सरूफ के दरख्त लगाए। एक हिस्से पर छत डाली गई। ये जगह नमाज के लिए मखसूस हो गई। ये मस्जिद सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहलाई और 1350 साल से मस्जिद उमर, हरम और उसकी तमाम मुतलका इमारात मुसलमानों के कब्ज़े में चली आ रही हैं।
प्यारे दोस्तों, आपको बताते चलें कि जिस ज़माने में फ़लस्तीन पर बरतानिया का कब्ज़ा और इक़्तिदार कायम हुआ था, उस वक्त यहूदियों ने इस दीवार पर अपना हक़ मलकियत कायम करने की कोशिश की। हालांकि ये दीवार हरम की है। तारीख़ के मुताबिक 1929 में यहूदियों ने अक़वाम मुत्तहिदा में दीवार गरिया पर अपनी मलकियत का दावा किया तो आलमी इदारे ने एक कमीशन कायम किया। फ़रीक़ैन ने कमीशन के सामने अपने दलाइल और शवाहिद पेश किए, जिसने मुकम्मल छानबीन के बाद ये फ़ैसला दिया कि कानूनी और तारीख़ी एतबार से दीवार गरिया हरम का एक हिस्सा है जिस पर मुसलमानों का कब्ज़ा है और उनके मालिकान हकूक़ बिल्कुल दुरुस्त हैं। यहूदियों को सिर्फ़ इस कदर हक़ है कि उसकी ज़ियारत के लिए यहाँ आ सकते हैं। लेकिन बाद में बरतानिया और मगरबी अक़वाम की साजिश से फ़लस्तीन में ये अलमनाक सूरत पैदा हुई कि 14-15 जुलाई 1948 की दरमियानी रात इसराइल के क़याम का ऐलान किया गया और शहर बैतुल कुदस के कुछ हिस्से पर यहूद की उस नाम नहाद हुकूमत को कब्ज़ा दे दिया गया। प्यारे दोस्तों, ये दुनिया की तारीख़ की सबसे बड़ी साजिश है और ऐसी साजिशों का सिलसिला मुस्लिम उम्मत के ख़िलाफ़ अब भी जारी है। अल्लाह पाक मुसलमानों की हिफाजत फरमाए, आमीन। दोस्तों, यहूद की तमाम शरारतों और साजिशों के बावजूद इंतहाई रवादारी के झूठे सबूत दिए जाते रहे। हत्ता कि 1948 की जंग के दौरान भी दीवार गिरिया की ज़ियारत के लिए ज़ायरीन की खातिर आर्जी जंगबंदी और मुकम्मल हिफाजती पहरे के साथ यहूद के लिए वहाँ ज़ियारत व इबादत के इंतज़ामात किए गए। हज़ारों बरस तक यहूदी अल्लाह ताला के कहर व गज़ब का निशाना बनते रहे। हर कौम उन्हें ठोकरें मारती रही। जिस मुल्क में रहने गए वहाँ से ज़लील व ख्वार करके निकाले गए। फिर भी मुसलमान रवादारी का सबूत देते रहे। मुसलमान बावजूद इक़्तिदार के दीवार गरिया की ज़ियारत की इजाज़त देते रहे। लेकिन दोस्तों, मार्च 1983 में एक दिन अचानक चंद सरफिरे दहशत गर्दों ने यहूदियों ने हरम शरीफ बैतुल मुक़द्दस पर ज़बरदस्ती कब्ज़े की कोशिश की। ताहम अल्लाह ताला के फ़ज़ल से यहूद इस नापाक साजिश में नाकाम रहे। उनकी हमेशा ये कोशिश रहती है कि हरम शरीफ को निस्तो नाबूद करके दीवार गिरिया और हैकल सुलेमानी का अहया किया जाए। प्यारे दोस्तों, फ़ैसला कुन जंग की तैयारियों के गर्ज से यह मंसूबा अपनाया जा रहा है कि मुसलमानों के किबला अव्वल को निशाना बनाकर सारे आलम इस्लाम को बर्बाद कर दिया जाए। उसके लिए सारी दुनिया के जहनों से मस्जिद अक्सा के खाकों को मिटाया जा रहा है। गौर फरमाइए, गुंबद सखरा यानी जर्द गुंबद को ही मस्जिद अक्सा के तौर पर पेश किया जा रहा है और मुसलमानों की अच्छी खासी तादाद सुनहरे गुंबद वाली मस्जिद को ही मस्जिद अक्सा समझ रही है। यहूदी साजिश का पहलू यह है कि जब यहूदी असल मस्जिद अक्सा को शहीद कर देंगे तो आलम इस्लाम का शदीद रद्द अमल नाकाबिले बर्दाश्त रहेगा और तमाम इख्तलाफात ख़त्म करके आलम इस्लाम एक हो जाएगा। मस्जिद अक्सा का नाम लिया जाएगा और सुनहरे गुंबद को दिखाया जाता रहेगा। दोस्तों, याद रहे कि ईसाईयत और यहूदियत के अजीम और नापाक इत्तेहाद ने आखिरी और फैसला कुन जंग का आगाज़ कर दिया है। ये हालात उस उम्मत के लिए कुछ नए नहीं हैं। कुर्बे क़यामत में पेश आने वाले हालात पहले ही बताए जा चुके हैं। उस वक्त का अलमिया यह है कि अब तन्हा उम्मत को इन हालात का मुकाबला करना पड़ रहा है। माजी में कठिन हालात का मुकाबला दीनी हमीयत रखने वालों के साथ कुछ ख़ास यानी हुक्मरान भी शामिल रहे थे। प्यारे दोस्तों, ये सितम ज़रीफ़ी भी मुलाज़ा फरमाए कि मई 2007 के इसराइली रोज़नामे की इत्तला के मुताबिक मस्जिद अक्सा के सहन में यहूदियों का दाखिला उनके मज़हब की रूह से हराम था, क्योंकि कुदसुल अक़दास की जगह कौन सी है मालूम नहीं। दाखिले से ये ख़तरा है कि पाँव उस जगह पड़ जाएंगे और वह मकाम रौंदा जाएगा, जिसकी वजह से बेहुरमती होगी और ये हराम है। लेकिन अब इस हुर्मत को जवाज़ में तब्दील करने के लिए फतवा हासिल किया गया। इस सिलसिले की ख़तरनाक साजिश मुक़द्दस हौज़ के नाम से जानी जाती है। इस मंसूबे के तहत नाम नहाद मजहबी मुक़द्दस मकामात कदीम शहर वादी कदरून और जबल ज़ैतून के इलाके में 22.5 किलोमीटर के रकबे में यहूदी रंग चढ़ाया जा रहा है और इस्लामी आसार मिटाए जा रहे हैं। दोस्तों, याद रहे कि कुरान मजीद में ये ऐलान भी है कि यहाँ बरकत है और एक नहीं कई सूरतों में यह ऐलान हुआ। सूरह अराफ, सूरह इसरा,
سورہ انبیاء سورہ سبا میں اس کا ذکر ہے، لیکن اسرائیل یہاں جم کر بیٹھا ہوا ہے اور عیسائی حفاظت کر رہے ہیں، جبکہ سارے کفار تماشا دیکھ رہے ہیں۔ پیارے دوستو، عالم اسلام کے انتشار کا شکار ہونے کے باوجود فلسطینی آج بھی نہتے مزاحمت کر رہے ہیں اور اسرائیلی درندگی کا ڈٹ کر سامنا کر رہے ہیں۔ ایسی صورتحال میں امت مسلمہ کی ذمہ داری ہے کہ معصوم و مظلوم فلسطینیوں کی کھل کر تائید کریں اور اسرائیلیوں کے مذموم ارادوں کی مذمت کریں۔ پیارے دوستو، یہ تھا مختصر خاکہ بیت المقدس اور مسجد اقصیٰ کی تاریخ کے حوالے سے۔ ہم آپ کو مسجد اقصیٰ اور بیت المقدس کے بارے میں مزید تفصیل بھی بتائیں گے، لیکن پہلے بات کرتے ہیں فلسطین کے مسائل کی اور تذکرہ کرتے ہیں کہ اسرائیل اور فلسطین کا اصل تنازع کیا ہے۔ پیارے دوستو، موجودہ دنوں میں فلسطینیوں اور اسرائیل کے بیچ پرتشدد قسم کی لڑائی شروع ہے۔ یاد رہے کہ یہ لڑائی کوئی نئی نہیں ہے، بلکہ مشرق وسطیٰ کے اس طویل اور خونی تنازع کو دہائیاں گزر چکی ہیں اور مستقبل قریب میں بھی اس کا کوئی مستقل حل ہوتا دکھائی نہیں دے رہا۔ اس تنازع کا تناظر سمجھنے کے لیے چند اہم سوالات اور ان جوابات کو سمجھنا ضروری ہے۔ سب سے پہلے تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ تنازع شروع کیسے ہوا۔ تو یاد رہے کہ یورپ میں یہودیوں کے ساتھ روا رکھ جانے والے سلوک کی وجہ سے صہیونی تحریک زور پکڑنے لگی، جس کا مقصد یہودیوں کے لیے الگ ریاست کا قیام تھا۔ اس وقت فلسطین کا علاقہ سلطنت عثمانیہ کے کنٹرول میں تھا، تاہم پہلی جنگ عظیم کے بعد یہ خطہ برطانیہ کے زیر تسلط آیا، جہاں یہودی بڑی تعداد میں منتقل ہونے لگے اور یوں مقامی عرب آبادی کے ساتھ تناؤ کا آغاز ہوا۔ برطانیہ اور فرانس نے مشرق وسطیٰ کو تقسیم کیا اور مختلف ریاستیں کام میں آئیں، تاہم فلسطین برطانیہ کے زیر تسلط ہی رہا، جہاں عرب قوم پرستوں اور صہیونی تنظیموں کے درمیان کشیدگی بڑھنے لگی۔ صہیونی تنظیموں نے عسکری گروہ قائم کر لیے، جنہوں نے دوسری جنگ عظیم کے بعد الگ ریاست کے لیے دباؤ بڑھانا شروع کر دیا۔ سن 1947 میں اقوام متحدہ نے ووٹنگ کے ذریعے فیصلہ کیا کہ فلسطین کو 2 ٹکڑوں میں تقسیم کیا جائے، جن میں ایک یہودی ریاست ہو اور ایک عرب ریاست، جبکہ یروشلم یعنی بیت المقدس ایک بین الاقوامی شہر ہوگا۔ تاہم 14 مئی 1948 کو اسرائیل کا قیام ہوا تو اگلے ہی دن اردن، مصر، شام اور عراق نے حملہ کر دیا۔ یہ پہلی عرب اسرائیلی جنگ تھی، جس کے نتیجے میں اقوام متحدہ کے منصوبے کے مطابق جہاں عرب ریاست بننا تھی، وہ علاقہ مختلف ممالک کے قبضے میں آ گیا اور یوں فلسطینیوں کے لیے ایک سانحے نے جنم لیا۔ 7.5 لاکھ فلسطینی ہمسایہ ممالک خود فرار ہوئے یا انہیں اسرائیلی فوجیوں نے بے دخل کر دیا۔ پھر 1967 کو عرب اسرائیل جنگ نے اس تنازع کو مزید پیچیدہ بنا دیا، جب اسرائیل نے عرب اتحاد کو شکست دے کر مصر سے غزہ کی پٹی، شام سے گولان اور اردن سے مشرقی یروشلم سمیت ویسٹ بینک یعنی غرب اردن چھین لیا۔ مصر کو سینائی سے بھی ہاتھ دھونا پڑا اور 1973 میں مصر اور شام نے اسرائیل پر اپنے علاقے چھڑانے کے لیے حملہ کیا، جسے یوم کپور جنگ کہا جاتا ہے۔ 6 سال بعد اسرائیل اور مصر نے امن کا معاہدہ کر لیا اور سینائی مصر کو واپس لوٹا دیا گیا۔ یوں اردن نے بھی کچھ عرصے بعد اسرائیل کو تسلیم کرتے ہوئے مصر کی تقلید کی، البتہ تنازعات حل نہ ہو سکے اور تنازعات بڑھتے ہی چلے گئے۔ دوستو، اب یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ فلسطین کے 2 علاقے کون سے ہیں۔ تو یاد رہے کہ اسرائیل آج بھی غرب اردن پر قابض ہے، تاہم اس نے 2005 میں غزہ کی پٹی سے فوجیں نکال لی تھیں۔ اقوام متحدہ آج بھی اس علاقے کو مقبوضہ مانتا ہے۔ اسرائیل پورے بیت المقدس کو اپنا دارالخلافہ مانتا ہے، جبکہ فلسطینی مشرقی بیت المقدس کو مستقبل کی فلسطینی ریاست کا دارالحکومت مانتے ہیں۔ اس وقت 2 فلسطینی علاقے ہیں، جن میں سے ایک غرب اردن اور ایک غزہ کی پٹی ہے۔ ان دونوں علاقوں کے درمیان 45 کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ غرب اردن کا رقبہ 5970 اسکوائر کلومیٹر، جبکہ غزہ کی پٹی صرف 365 اسکوائر کلومیٹر پر محیط ہے۔ غرب اردن یروشلم اور اردن کے درمیان موجود ہے، جبکہ غزہ کی پٹی 41 کلومیٹر طویل اور 10 کلومیٹر چوڑی ہے۔ غزہ کی پٹی کی سرحد کا 7 کلومیٹر حصہ مصر سے ملتا ہے اور ایک جانب بحر روم واقع ہے۔
गज़ा में फ़लस्तीनी अस्करियत पसंद गरोह हमास बरसरे इक़्तिदार है, जिसने इसराइल से कई मरतबा जंग की है। इसीलिए इसराइल और मिस्र सख्ती से गज़ा की सरहदों की निगरानी करते हैं ताकि हमास तक हथियार न पहुँचें। दूसरी जानिब ग़र्ब उर्दन में बैनुल-अक़वामी तौर पर माने जाने वाली फ़लस्तीनी हुकूमत है, जिसमें फ़तह तंजीम का अहम किरदार है। ताहम ग़ुर्ब उर्दन कहलाने वाले इस छोटे से इलाके में 86% फ़लस्तीनी हैं, जबकि 14% लोग इसराइली आबादकार हैं, जो ऐसी बस्तियों में रहते हैं जो एक दूसरे से अमूमन फासले पर मौजूद होती हैं। ज़्यादातर इसराइली बस्तियां 70, 80 और 90 की दिहाई में तामीर हुई थीं, मगर गुज़श्ता 20 बरसों में उनकी आबादियों में दुगना इजाफ़ा हुआ। इसराइल उन बस्तियों को पानी और बिजली जैसी सहूलियात फराहम करता है और उनकी हिफाजत इसराइल की फ़ौज करती है। प्यारे दोस्तों, एक और अहम सवाल जिसका तज़किरा ज़रूरी है वो ये कि हमास क्या है। तो पहले भी ज़िक्र हुआ कि हमास गज़ा की पट्टी पर बरसरे इक़्तिदार फ़लस्तीनी अस्करियत पसंद गिरोह है, जो 2007 में इक़्तिदार संभालने से अब तक इसराइल के साथ मुतअद्दिद जंगें लड़ चुका है। इन जंगों के अलावा हमास ने इसराइल पर हज़ारों रॉकेट दागे और कई हमले किए हैं। इसराइल ने भी हमास को कई बार फ़ज़ाई हमलों से निशाना बनाया है और 2007 से इसराइल ने मिस्र की मदद से गज़ा की पट्टी का मुहासरा कर रखा है। याद रहे कि हमास और इसराइल के दरमियान मुस्तकिल तनाव रहता है और इसी तनाव के नतीजे में हमास का मौजूदा हमला भी सामने आया है। इस हमले की मुख्तसर तफसील आपको बताते हैं, ये तफसील मुलाहज़ा फरमाएँ। ज़राए के मुताबिक ये ज़मीनी हमले ज़्यादातर जनूबी इसराइल में हुए, जिनकी सोशल मीडिया पर नज़र आने वाली वीडियोज़ में देखा गया कि मुतअद्दिद अफराद मोटरसाइकिलों पर, पैदल या गाड़ियों पर सरहद पर मौजूद रुकावटें अबूर करने के बाद इसराइल में दाखिल हुए। इसराइली मीडिया के मुताबिक हमास के जंगजुओं के इसराइल में दाखिल होने के बाद मुल्क के जनूबी इलाकों में उनकी इसराइली फ़ौजियों से मुसल्लह झड़पें हुईं। ज़राए के मुताबिक फ़लस्तीनी अस्करियत पसंदों ने मुतअद्दिद फ़ौजी चौकियों पर भी हमला किया। ये बात भी सामने आई है कि हमास के जंगजुओं ने मुतअद्दिद इसराइली फ़ौजियों को यरगमाल बना लिया है। हमास का दावा है कि उसके पास 53 जंगी कैदी हैं, जिनमें इसराइली फ़ौज के सीनियर अफसर भी शामिल हैं और उनमें से बहुत सौ को उन सुरंगों में रखा गया है जिन्हें माजी में इसराइल निशाना बनाता रहा। इस कार्रवाई के जवाब में इसराइल ने गज़ा की पट्टी पर फौरी फ़िज़ाई हमले शुरू किए, जहां मकामी हुकाम के मुताबिक अब तक सैकड़ों अफराद हलाक हो चुके हैं। फ़ौजी हुकाम का कहना है कि इन हमलों में हमास के 17 अस्करी कंपाउंड्स को निशाना बनाया गया है। ज़राए के मुताबिक इसराइली तैयारों ने गज़ा शहर के मरकज़ में वाक़े 11 मंजिला इमारत को भी बमबारी करके तबाह कर दिया है। इस इमारत में हमास के रेडियो स्टेशन कायम थे। हमास का कहना है कि इस हमले के बाद उसने इसराइली इलाके पर मज़ीद 150 रॉकेट दागे हैं। प्यारे दोस्तों, हमास के मौजूद हमलों ने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है और पूरी दुनिया हैरान है। लेकिन दोस्तों, असल हैरानगी की बात तो ये है कि मगरबी दुनिया, जिसको आज तक इसराइल के मज़ालिम नज़र नहीं आ रहे थे और ये लोग इसराइल के मज़ालिम पर पर्दा डाल रहे थे, आज यही लोग चीख रहे हैं और जालिम को मजलूम बनाकर पेश कर रहे हैं। आज ये लोग गज़ा के हमलावरों को दहशतगर्द बता रहे हैं, लेकिन कोई उनसे सवाल करने वाला नहीं है कि अगर ये दहशतगर्दी और जुल्म है जो कुछ कई दहाइयों से इसराइल करता आ रहा है, वो सब क्या था। इसराइल ने शाम को तबाह किया, इसराइल ने लीबिया को तबाह किया, उसने इराक में तबाही मचाई, वो सब क्या था? वो जुल्म नहीं था क्या? लेकिन दोस्तों, याद रहे कि ये एक खुली मुनाफ़क़त है जो किसी से पोशीदा नहीं है, लेकिन इस मुनाफ़क़त के ख़िलाफ़ कोई आवाज़ उठाने वाला नहीं है। प्यारे दोस्तों, गज़ा और इसराइल की मौजूदा सूरत हाल के बारे में आप क्या कहेंगे? आपने कमेंट सेक्शन में अपनी राय से हमें ज़रूर आगाह करना है। दोस्तों, याद रहे कि माजी में भी इसराइली यहूदियों की जारहाना कार्रवाइयों और जंगों में हज़ारों लाखों फ़लस्तीनी मुसलमान शहीद, ज़ख्मी या बेघर हो चुके हैं और लाखों अफराद मकबूजा फ़लस्तीन के अंदर या आसपास के मुल्कों में कैंपों के अंदर काबिल रहम हालत में ज़िंदगी बसर कर रहे हैं और अक़वाम मुत्तहिदा और उसके करता धरता अमरीका और यूरोप के ममालिक यहूदियों के सरपरस्त और पुश्त पनाह बने हुए हैं।
پیارے دوستوں، افسوس کا مقام ہے کہ بعض مسلم ممالک اپنے ذاتی مفادات اور اپنی چند روزہ شان و شوکت اور عارضی کرسی کی بقا کی خاطر یا تو ان دشمنان اسلام کی حمایت کر رہے ہیں یا خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ لیکن یہ یہود اور اس کے حواری یاد رکھیں کہ شام جو زمانہ قدیم میں لبنان، فلسطین، اردن اور شام کی سرزمین پر مشتمل تھا، جہاں آج یہ یہود قابض ہیں۔ احادیث کے مطابق قرب قیامت میں وہاں اسلام کا غلبہ ہوگا اور ایمان اور اہل ایمان فتنوں کے اس دور میں زیادہ تر شام کے علاقوں میں ہی ہوں گے۔ فتنوں کے اس زمانے میں اہل اسلام کے مختلف علاقوں میں مختلف جماعتیں اور لشکر ہوں گے۔ اسی دور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شام اور اہل شام کے لشکر کو اختیار کرنے کی ترغیب دلائی، کیونکہ اس دور میں ان کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے لی ہوگی۔ یہ حضرت مہدی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا لشکر ہوگا اور آخری وقت زمانہ قرب قیامت میں خلافت اسلامیہ کا مرکز و محور ارض مقدسہ ہوگی۔ قیامت سے قبل مدینہ منورہ ویران ہو جائے گا اور بیت المقدس آباد ہوگا، تو یہ زمانہ بڑی لڑائیوں اور فتنوں کا ہوگا۔ اس کے بعد دجال کا خروج ہوگا۔ دجال شام اور عراق کے درمیان میں سے نکلے گا۔ دجال کا فتنہ اس امت کا بہت بڑا فتنہ ہے۔ اسے ہر نبی نے اپنی قوم کو ڈرایا، مگر دجال مکہ، مدینہ، بیت المقدس اور کوہ طور میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ پیارے دوستو، روایت کے مطابق سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا نزول بھی انہی علاقوں دمشق کے مشرق میں سفید مینار کے پاس ہوگا اور وہ دجال کو باب اللد کے پاس قتل کریں گے۔ باب اللد فلسطین کے علاقے میں بیت المقدس کے قریب ہے، جس پر اسرائیل غاصب نے قبضہ کر رکھا ہے، اور اسی طرح فتنہ یاجوج ماجوج کی ہلاکت اور انتہا بھی بیت المقدس کے قریب جبل الخمر کے پاس ہوگی۔ یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی کہ جب تک یہودیوں کو صفحہ ہستی سے مٹا نہ دیا جائے۔ آج پوری دنیا سے یہودی اپنے مقتل اسرائیل میں جمع ہو رہے ہیں۔ قیامت سے پہلے یہ وقت ضرور آئے گا کہ مسلمان یہودیوں کو چن چن کر قتل کریں گے، اور ایک بار پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے قیامت کے قریب حضرت امام مہدی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ظہور کے بعد مسلمانوں کا قبلہ اول بیت المقدس ایک مومن جماعت کے ہاتھوں فتح ہوگا۔ دوستو، بیت المقدس اور فلسطین کے موجودہ حالات سے یہ بات واضح ہے کہ وہ وقت اب قریب ہے، لہٰذا مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ قبلہ اول کی حفاظت اور آزادی کے لیے ہمہ وقت تیار رہیں اور اپنی نسلوں کو اس کی تاریخ سے واقف کرواتے ہوئے اس کی بازیابی کے لیے تیار کریں۔ پیارے دوستو، فلسطینیوں اور اسرائیل کے درمیان مرکزی تنازعات میں یہ بھی شامل ہے کہ ایک آزاد فلسطینی ریاست کے قیام میں تاخیر کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ اسرائیل کی جانب سے غرب اردن میں یہودی بستیوں کی تعمیر اور ان کے گرد سیکیورٹی رکاوٹوں کی تعمیر نے امن کے حصول کو مشکل بنا دیا ہے، تاہم ان کے علاوہ بھی کئی اختلافات موجود ہیں۔ مثلا اسرائیل یروشلم پر مکمل دعویٰ کرتا ہے اور اس کا دعویٰ ہے کہ یہ اس کا دارالحکومت ہے، تاہم اس دعوے کو بین الاقوامی حمایت حاصل نہیں ہے، جبکہ فلسطینی مشرقی یروشلم کو اپنا دارالحکومت بنانا چاہتے ہیں۔ اسرائیل نے 1967 کی جنگ کے بعد جن علاقوں پر قبضہ کیا وہاں غیر قانونی بستیاں تعمیر کی گئیں، اور اب غرب اردن اور مشرقی یروشلم میں 5 لاکھ کے قریب یہودی بستے ہیں۔ ایک اور معاملہ فلسطینی تارکین وطن کا بھی ہے۔ PLO کا دعویٰ ہے کہ اس وقت دنیا بھر میں 1 کروڑ سے زیادہ فلسطینی موجود ہیں، جن میں سے نصف اقوام متحدہ کے ساتھ رجسٹر ہیں۔ فلسطینیوں کا کہنا ہے کہ ان افراد کو اسرائیل واپس آنے کا حق حاصل ہے، جبکہ اسرائیل کا ماننا ہے کہ ایسا کرنے سے اس کی یہودی شناخت خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ دوستو، اب خود ہی سوچ لیں کہ ایسے میں امن کیسے قائم ہوگا، کیونکہ کسی ایک طرف سے بھی سمجھوتا ممکن نہیں ہے۔ پیارے دوستو، آپ نے فلسطین اور اسرائیل کے تنازعات کے بارے میں تذکرہ سنا۔ چلیے اب آپ کو مسجد اقصیٰ کے بارے میں مزید معلومات بتاتے ہیں۔ یاد رہے کہ مسجد اقصیٰ فلسطین کے دارالحکومت بیت المقدس میں واقع ہے۔ بیت المقدس کو القدس بھی کہا جاتا ہے۔ القدس کو مغربی اصطلاح میں یروشلم کہا جاتا ہے۔ عبرانی میں القدس کو یروشلائم کہا جاتا ہے۔ اس کا ایک نام ایلیا بھی ہے۔ اسلام سے قبل اس کا نام ایک رومی بادشاہ نے ایلیا رکھا تھا۔ یہ بحر روم سے 52 کلومیٹر، بحر احمر سے 250 کلومیٹر اور بحر مردار سے 22 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔
بحر روم سے اس کی اونچائی 750 میٹر اور بحر مردار کی سطح سے اس کی بلندی 1150 میٹر ہے۔ سب سے پہلے یہاں یبوسین آ کر آباد ہوئے۔ ایک روایت ہے کہ اس شہر کو سام بن نوح نے آ کر آباد کیا۔ سب سے پہلے 1013 قبل مسیح میں حضرت داؤد علیہ السلام نے اس کو فتح کیا۔ پیارے دوستو، احادیث مبارکہ کے مطابق مسجد اقصیٰ دنیا کی دوسری مسجد ہے جس کی بنیاد رکھی گئی۔ بخاری شریف اور مسلم شریف میں حضرت ابو ذر سے روایت ہے جس میں یہ صراحت ہے کہ مسجد بیت الحرام کی تعمیر اور مسجد اقصیٰ کی تعمیر میں 40 سال کا عرصہ ہے، اور ایک روایت میں ہے کہ مسجد بیت الحرام کو حضرت آدم کی پیدائش سے 2000 سال پہلے فرشتوں نے تعمیر کیا۔ امام قرطبی فرماتے ہیں کہ ان دونوں روایتوں سے یہ بات ثابت ہوئی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام بیت الحرام کے اور حضرت سلیمان علیہ السلام مسجد اقصیٰ کے مجدد ہیں، نہ کہ مؤسس۔ اور مسجد اقصیٰ کا ذکر قرآن کریم کی اس آیت میں ہے جس میں معراج نبوی کا تذکرہ ہے۔ پیارے دوستو، مسجد اقصیٰ کی تعمیر کے ادوار کے بارے میں مختلف روایات ہیں کہ مسجد اقصیٰ کا مؤسس اول کون ہے۔ پہلا قول یہ ہے کہ سب سے پہلے فرشتوں نے تعمیر کی، دوسرا قول یہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے تعمیر کی، تیسرا قول یہ ہے کہ حضرت سام بن نوح سب سے پہلے تعمیر کرنے والے ہیں، اور چوتھا قول یہ ہے کہ حضرت داؤد و سلیمان علیہ السلام پہلے تعمیر کرنے والے ہیں۔ علامہ احمد بن عبد الواحد المقدسی فرماتے ہیں کہ ان سب روایتوں میں اس طرح تدقیق ہو سکتی ہے کہ سب سے پہلے فرشتوں نے، پھر حضرت آدم علیہ السلام نے، پھر حضرت سام بن نوح نے، اور پھر حضرت داؤد و سلیمان علیہ السلام نے بالترتیب تعمیر کیا ہو۔ لیکن بخاری اور مسلم شریف کی احادیث سے صریحاً معلوم ہو جاتا ہے کہ جس طرح ابو الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بڑے بیٹے کے ساتھ مل کر مکہ مکرمہ میں بیت اللہ یعنی مسجد الحرام کی بنیاد رکھی، تو اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے دوسرے بیٹے حضرت اسحاق علیہ السلام کے ساتھ مل کر 40 سال کے بعد بیت المقدس یعنی مسجد الاقصیٰ کی بنیاد رکھی۔ مکہ مکرمہ کا قبلہ عالمگیر اور دائمی قبلہ تھا، جبکہ بیت المقدس کا قبلہ بنی اسرائیل اور بعد میں امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ایک محدود مدت تک قبلہ رہا۔ انبیاء بنی اسرائیل مسجد الاقصیٰ میں نماز اور دوسری عبادت کرتے تھے، تاہم احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ انبیاء بنی اسرائیل حج کے لیے بیت اللہ یعنی مکہ مکرمہ تشریف لاتے رہے، گویا یہ دو مراکز روئے زمین پر اللہ جل جلالہ کے گھر رہے ہیں۔ پیارے دوستو، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ نے نبوت سے سرفراز فرمایا تو ایک رات ان کو اپنے عجائبات کی سیر کروانے کے لیے ان کو مسجد الحرام سے مسجد الاقصیٰ لے گئے، جہاں سے وہ عالم بالا یعنی عالم غیب کی سیر کے لیے تشریف لے گئے۔ یاد رہے کہ معراج کا واقعہ اسلام کا ایک انتہائی روح پرور واقعہ ہے جس پر انسانیت کو فخر اور تشکر ہے۔ معراج کے دوران مسلمانوں پر 5 وقت کی نمازیں فرض ہوئیں۔ مشیت خداوندی سے امت محمدیہ کا قبلہ ابتدا بیت المقدس یعنی مسجد الاقصیٰ مقرر کیا گیا۔ غالب گمان یہ ہے کہ معراج کا واقعہ ہجرت مدینہ سے 1 سال پہلے ہوا۔ اس عہد میں دنیا میں اللہ کے 2 ہی گھر موجود تھے، ایک مسجد الحرام اور دوسرا مسجد الاقصیٰ، تیسرا مقام کوئی نہیں تھا۔ مدینہ منورہ میں اس دور میں مسجد نبوی بنی ہی نہیں تھی، اس لیے قرآن کریم جب عہد قدیم کی اقوام کا تذکرہ کرتا ہے تو 2 ہی مساجد کا ذکر کرتا ہے، یعنی مسجد الحرام اور مسجد الاقصیٰ۔ پیارے دوستو، چونکہ قوم یہود بنی اسرائیل کی باقیات تھیں اور خود کو اس دور میں بھی اللہ کی منتخب کردہ قوم سمجھتی تھی، اور قوم یہود خود کو انبیاء کرام علیہ السلام کی وارث سمجھتی تھی، لہٰذا اللہ نے اس کو آخری موقع دیا تاکہ وہ کفر و بغاوت کو چھوڑ کر اللہ کی متی بن جائے۔ لیکن قوم یہود نے جب بنی اسرائیل کی بجائے بنی اسماعیل میں سے پیغمبر آخر الزمان کو مبعوث پایا تو ایک بار پھر اپنی کینہ پروری، قومی تعصب اور جاہلانہ تفاخر کے سبب اللہ کے کلام اور احکام کا انکار کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری نبی ماننے سے انکار کر دیا۔ اس طرح قوم یہود نے آخری موقع بھی کھو دیا اور پوری قوم دائرہ اسلام سے باہر ہو گئے۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ مدینہ منورہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کے ہمراہ مسلسل 1.5 سال یعنی 17-18 مہینوں تک شمال کی سمت
بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نمازیں پڑھتے رہے، لیکن خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ خواہش تھی کہ اللہ مہربانی فرما کر ایک بار پھر مسجد الحرام کے عالمگیر قبلے کو مسلمانوں کا قبلہ مقرر فرما دے۔ ایک دن جب وہ مدینہ کی ایک مسجد میں نماز پڑھا رہے تھے، تب حضرت جبرائیل امین وہی لے کر نازل ہوئے تو بیت المقدس کی بجائے بیت اللہ یعنی مسجد الحرام کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مسلمانوں کا قبلہ مقرر کر دیا۔ جس مسجد میں تحویل قبلہ کا واقعہ نازل ہوا، اس مسجد کو مسجد قبلتین کا نام دیا گیا ہے، جہاں بیک وقت ایک نماز میں 2 قبلوں کی طرف رخ کیا گیا۔ تحویل قبلہ کا مقصد واضح تھا کہ اب بنی اسرائیل کی بحیثیت قوم فضیلت ختم کر دی گئی۔ شریعت موسوی، تورات اور بیت المقدس یعنی مسجد الاقصیٰ کا قبلہ منسوخ کر دیے گئے۔ اب قیامت تک واجب الاطاعت اور واجب الاتباع پیغمبر آخر الزماں ہوں گے۔ اب شریعت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری شریعت ہوگی اور قیامت تک نافذ ہوگی۔ اب تورات کے احکامات پر عمل موقوف کر کے تورات کی بجائے قرآن عظیم الشان کو سرچشمہ رشد و ہدایت قرار دیا گیا۔ اب قیامت تک کے لیے تمام بنی نوع انسان کا مرکز و منبع اور قبلہ مکہ مکرمہ میں واقع بیت اللہ مسجد الحرام ہوگا۔ چونکہ بنی اسرائیل کی باقیات قوم یہود نے آخری بار پھر اللہ سے بغاوت کر دی، لہٰذا قوم یہود کو تمام فضیلتوں، نعمتوں اور عزتوں سے محروم و معزول کر دیا گیا، کیونکہ اللہ کا اٹل قانون ہے کہ اس کی نعمتیں اور رحمتیں باغی اور کافروں کے لیے نہیں ہوتی۔ چونکہ اللہ اور اس کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایمان لا کر خود کو اب اللہ کی فضیلتوں، نعمتوں، رحمتوں اور عزت کے قابل بنا دیا، لہٰذا قیامت تک امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی مسلمان قوم کی حیثیت سے اللہ کی منتخب اور برگزیدہ قوم ہوگی۔ دوستو، خلاصہ کلام یہ کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی و رسول، قرآن کریم آخری کتاب، شریعت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری شریعت، بیت اللہ دائمی اور ابدی قبلہ، اور امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری اور معزز امت قرار پائی۔ چونکہ قوم یہود نے آخری بار بھی ہدایت کو مسترد کر دیا، لہٰذا ان پر قیامت تک کے لیے ضلالت و مسکنت مسلط کر دی گئی۔ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گزشتہ انبیاء کرام علیہ السلام کے وارثین قرار دے کر تمام دینی ورثے کا حقدار و نگران مقرر کر دیا، اور امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گزشتہ تمام انبیاء کرام علیہ السلام اور ان پر نازل کی گئی کتابوں پر ایمان لانا فرض کر دیا گیا۔ پیارے دوستو، یہ تھا تذکرہ بیت المقدس کے قبلے کی تنسیخ کا اور یہودیوں کی منافقت کا اور ان کی شریعت کی تنسیخ کا۔ اب تذکرہ کرتے ہیں مسجد اقصیٰ پر آنے والے حوادثات کا۔ یاد رہے کہ مسجد اقصیٰ کی تعمیر کے بعد اس پر مختلف قسم کے حوادثات آئے، جس کی وجہ سے دوبارہ اس کی تجدید اور تاسیس کی ضرورت پڑتی رہی، لیکن تاریخ کی کتابوں میں 6 ایسے حوادثات کا ذکر ہے جن میں باہر سے القدس پر حملہ ہوا اور مسجد کو نقصان پہنچا۔ ان 2 واقعوں کا ذکر قرآن پاک کی سورہ اسراء کے شروع میں ہے۔ پہلا واقعہ جس میں مسجد کی تعمیر کو نقصان پہنچا وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے وفات کے بعد 415 برس بعد 588 قبل مسیح میں پیش آیا، جب بابل کے بادشاہ بخت نصر نے اس پر حملہ کیا اور پورے شہر کو آگ لگا دی، جس میں مسجد کی عمارت منہدم ہو گئی۔ پھر شاہ فارس جناب خورش سائرس اعظم المعروف ذوالقرنین کے تعاون سے دوبارہ اس کی تعمیر ہوئی۔ دوسرا واقعہ 63 قبل مسیح میں ہوا، جس میں دوبارہ رومی قابض ہو گئے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے رفع جسمانی کے 40 سال بعد 70 میں تیتوس ٹائٹس نامی رومی شہزادے اور سپہ سالار نے اس شہر کو بالکل تباہ کر دیا، اس میں بھی مسجد کو نقصان پہنچا۔ دونوں مرتبہ مسجد الاقصیٰ کی تباہی بنی اسرائیل کے لیے اللہ کا عذاب تھا۔ کہتے ہیں مسجد اقصیٰ 70 عیسوی سے حضرت عمر کے زمانے تک ویران رہی۔ پھر حضرت عمر کے دور خلافت میں حضرت ابو عبیدہ بن جراح نے 16 ہجری میں بیت المقدس کا محاصرہ کیا اور ان کے سامنے پیغام رکھا، نہ ماننے کی صورت میں قتل اور صلح کی صورت میں جزیہ اور خراج کا حکم سنایا۔ تو وہ ایک شرط پر صلح کرنے کے لیے تیار ہو گئے کہ خلیفہ وقت
सुलह के लिए खुद तशरीफ़ लाएं। हज़रत अबू उबैदा ने हज़रत उमर को ख़त लिखकर सारी सूरत हाल से आगाह किया तो हज़रत उमर हज़रत अली के मशवरे से बैतुल मुक़द्दस जाने पर राज़ी हो गए। यूँ हज़रत उमर के दौरे खिलाफत में मस्जिद अक्सा इस्लाम के साए में आ गई। हज़रत उमर ने मस्जिद को साफ़ करवाया और वहाँ पर मस्जिद तामीर करा ली, जिसको मस्जिद उमर कहते हैं। इस्लामी दौर की तामीरात का मुख्तसर ज़िक्र पहले भी हो चुका है, अलबत्ता उसकी मज़ीद तफसील ज़िक्र की जा रही है। प्यारे दोस्तों, इस्लामी दौर में मस्जिद अक्सा की तामीर और तरक्की कई बार हुई है। तारीख़ के मुताबिक हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की फ़तह के बाद उमवी खलीफा अब्दुल मलिक बिन मरवान ने 65 हिजरी में मस्जिद अक्सा की तामीर और मरम्मत का आगाज़ किया और वलीद बिन अब्दुल मलिक ने मिस्र के 7 साल का खराज उसकी तामीर के लिए वक्फ कर दिया था और इसी खराज की रकम से मस्जिद अक्सा की तामीर कराई गई थी, जो अब्दुल मलिक बिन मरवान के बेटे के दौर में मुकम्मल हुई, जिसका तज़किरा पहले गुजर चुका है। तारीख़ बताती है कि बाद में आने वाले ज़लज़लों में इस इमारत को नुकसान पहुँचा तो 169 हिजरी में महदी के दौरे हुकूमत में दोबारा उसकी तामीर नौ की गई। इसी तरह 407 हिजरी के ज़लज़ले में कुबा की दीवारें मुनहदम हो गईं तो 413 हिजरी में ज़ाहिर फ़ातिमी ने इसकी दोबारा तामीर की और फ़रंगी बादशाहों ने मुसलमान बादशाहों की कमज़ोरियों से फ़ायदा उठाते हुए 492 हिजरी में बैतुल मुक़द्दस पर हमला कर दिया और हज़रत उमर के बरखिलाफ़ उस बादशाह ने 70,000 मुसलमानों का कत्लेआम किया और मस्जिद की बेहरमती की और मस्जिद में घोड़ों के लिए अस्तबल बनाया, जिसको अस्तबल सुलेमान कहा जाता था, और माल मता लूट लिया गया था। बताया जाता है कि 91 साल तक मस्जिद अक्सा उनके कब्ज़े में रही। फिर सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी की फतूहात के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए उनके जानशीन सुल्तान अल नासिर सलाहुद्दीन यूसुफ बिन अयूब ने 553 हिजरी में दोबारा कब्ज़ा कर लिया और मस्जिद की सफाई करवाकर उसकी मुरम्मत की। प्यारे दोस्तों, उसके बाद भी मुसलमान बादशाह उसकी मुरम्मत और तज़य्यन में हिस्सा लेते रहे हैं, जिसकी तफसील कुछ यूँ है। 655 हिजरी में मलिक मुअज़्ज़म ने, 668 हिजरी में ज़ाहिर बेबरस ने, 786 हिजरी में मंसूर कलादून ने, 769 में मलिक अशरक ने, 799 में ज़ाहिर बरसूक और ज़ाहिर जमकक अल-अनी ने, 877 हिजरी में अल अशरफ अबुल नसर ने तजदीद की। इसी तरह खिलाफत उस्मानिया के खुलफा भी मस्जिद अक्सा की तामीर में हिस्सा लेते रहे। ख़ास तौर पर सुलेमान अल कानूनी ने 949 हिजरी में तजदीद की। उसके बाद उस्मानी खुलफा ने इसकी तरफ ख़ास तवज्जो न दी। बहरहाल इसके बाद भी तज़यीन और आरइश का काम जारी रहा और मौजूदा तमीर तुर्क सलातीन के दौर में सुल्तान अब्दुल हमीद 1853 और सुल्तान अब्दुल अज़ीज़ 1874 के दौरे हुकूमत की तामीर करता है। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि मस्जिद अक्सा का इतलाक़ उस पूरे अहाते पर होता है जिसको हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तामीर किया है और उस पर मस्जिद अक्सा का इतलाक़ किया है। इस एतबार से और हर दौर में गज़ और मीटर के इख्तिलाफ़ की वजह से मस्जिद अक्सा के तूल व अर्ज़ में मुर्रखीन के मुख्तलिफ़ अक़वाल हैं। एहसनुल तकासीम और मुख्तसर किताब उल बल्दान में मस्जिद की लंबाई 1000 गज़ और चौड़ाई 700 गज़ है। मुअज्जबुल बल्दान में है कि इसकी लंबाई उसकी चौड़ाई से ज़्यादा है। नासिर खुसरो ने अपने सफ़रनामे में जो 438 हिजरी में हुआ उसमें लिखा है कि मस्जिद बैतुल मुक़द्दस की लंबाई 754 गज़ और चौड़ाई 455 गज़ है। ये खरासान वग़ैरह के गज़ के हिसाब से है। इब्न जबीर ने अपने सफ़रनामा में जो 578 हिजरी और 581 हिजरी के दरमियान में हुआ उसमें लिखा है कि मस्जिद अक्सा की 780 गज़ लंबाई और 450 गज़ चौड़ाई है और हदूद हरम के अंदरूनी हाल का तूल 600 गज़ और अर्ज़ 700 गज़ है। नहायत उम्दा और ख़ूबसूरत नक्शो निगार किया हुआ है। तमाम मुर्रखीन का इस बात पर इत्तफ़ाक़ है कि मस्जिद अक्सा रोज़े अव्वल से जिन हदूद पर कायम हुई आज भी उन्हीं हदूद पर कायम है। कभी 4 दीवारी के अंदर पूरे अहाते को मस्जिद अक्सा कहा जाता है और कभी सिर्फ उस ख़ास हिस्से को मस्जिद अक्सा कहा जाता है। दोस्तों, ये थी मस्जिद अक्सा के बारे में मालूमात। अब तज़किरा करते हैं मस्जिद अक्सा के फ़ज़ाइल का। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि मस्जिद अक्सा के फ़ज़ाइल अहादीस में बयान हुए हैं। एक रिवायत में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 3 मस्जिदों के अलावा किसी दूसरी जगह के लिए तुम अपने कजामों को ना बांधो, यानी सफ़र ना करो। मस्जिद हराम, मस्जिद रसूल यानी मस्जिद नबवी और मस्जिद अक्सा बुखारी में है।
اور ایک روایت میں ہے کہ مسجد اقصیٰ میں ایک نماز 20,000 نمازوں کے برابر اجر و ثواب رکھتی ہے۔ اسی طرح ایک روایت میں ہے کہ جو شخص بیت المقدس میں نماز پڑھے اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہ معاف فرمائیں گے۔ فضائل بیت المقدس۔ پیارے دوستو، مسجد اقصیٰ کی فضیلت کے لیے یہ بات ہی کافی ہے کہ مسجد اقصیٰ میں امام الانبیاء سید الکونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امامت کروائی۔ جیسا کہ صحیح مسلم کی روایت ہے کہ بیت المقدس مسجد اقصیٰ میں امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام انبیاء کرام کی امامت فرمائی۔ صحیح مسلم میں ہے، مسند احمد میں ہے، یعنی تمام انبیاء نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اقتداء میں نماز پڑھی۔ پیارے دوستو، ذرا سوچیں کہ زمین کی پشت پر مسجد اقصیٰ وہ واحد جگہ ہے جس میں ایک ہی وقت میں تمام انبیاء کرام کا اجتماع ہوا اور با جماعت نماز ادا فرمائی۔ یہ اعزاز کسی اور جگہ کو حاصل نہیں ہے۔ دوستو، بیت المقدس میں نماز کی فضیلت کے بارے میں سیدنا ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک ہی مجلس میں آپس میں اس بات پر گفتگو کی کہ بیت المقدس کی مسجد اقصیٰ زیادہ افضل ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد نبوی؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری اس مسجد یعنی مسجد نبوی میں ایک نماز اجر و ثواب کے اعتبار سے اس یعنی بیت المقدس مسجد اقصیٰ میں 4 نمازوں سے زیادہ افضل ہے، اور وہ مسجد اقصیٰ نماز پڑھنے کی بہترین جگہ ہے۔ عنقریب ایسا وقت بھی آنے والا ہے کہ ایک آدمی کے پاس گھوڑے کی رسی کے بقدر زمین کا ایک ٹکڑا ہو جس سے وہ بیت المقدس کی زیارت کر سکے۔ اس کے لیے بیت المقدس کو ایک نظر دیکھ لینا پوری دنیا یا فرمایا دنیا و مافیہ سے زیادہ افضل ہوگا۔ پیارے دوستو، روایت میں آتا ہے کہ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب سلیمان بن داؤد بیت المقدس کی تعمیر سے فارغ ہوئے تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے 3 دعائیں کی۔ ایک، یا اللہ میرے فیصلے تیرے فیصلے کے مطابق درست ہوں۔ دوسری، یا اللہ مجھے ایسی حکومت عطا فرما کہ میرے بعد کسی کو ایسی حکومت نہ ملے۔ تیسری، یا اللہ جو آدمی اس مسجد یعنی بیت المقدس میں صرف نماز پڑھنے کے ارادے سے آئے وہ گناہوں سے اس طرح پاک ہو جائے جیسے وہ اس دن گناہوں سے پاک تھا جب اس کی ماں نے اسے جنا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے سلیمان علیہ السلام کی پہلی 2 دعائیں تو قبول فرما لی ہیں کہ ان کا ذکر تو قرآن مجید میں موجود ہے، مجھے امید ہے کہ ان کی تیسری دعا بھی قبول کر لی گئی ہوگی۔ سنن ابن ماجہ میں ہے۔ دوستو، اب خود ہی اس مسجد کی فضیلت کا اندازہ لگا لیں کہ اس مسجد کی کیسی زبردست فضیلت ہے، لیکن افسوس کہ یہود کی وجہ سے مسلمان اس مسجد کی زیارت کرنے اور اس فضیلت کو حاصل کرنے سے قاصر ہیں۔ پیارے دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ کئی لوگ مسجد اقصیٰ کو ثالث الحرم یعنی مسجد الحرام مسجد نبوی کے ساتھ تیسرا حرم کہتے ہیں، جو کہ قرآن و حدیث کے دلائل سے ثابت نہیں ہے۔ حرم کے خاص احکامات ہیں کہ وہاں شکار نہ کیا جائے، درخت نہ کاٹے جائیں وغیرہ۔ بلا شبہ مسجد الاقصیٰ بیت المقدس پاکیزہ گھر، انتہائی بابرکت، انبیاء کا ماوا و مسکن ہے، لیکن قرآن و حدیث میں کہیں اسے حرم قرار نہیں دیا گیا۔ حرم صرف مکہ و مدینہ ہی ہیں۔ پیارے دوستو، یہ تھیں چند روایات مسجد اقصیٰ کی فضیلت کے حوالے سے۔ روایات میں سرزمین شام، فلسطین، بیت المقدس اور قرب قیامت کے حوالے سے بھی کئی روایات بیان ہوئی ہیں۔ ان روایات میں قیامت سے قبل فتنوں کے ادوار میں ان علاقوں خصوصاً شام، بیت المقدس میں رہائش اختیار کرنے کی ترغیب دلائی گئی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری والدہ نے خواب دیکھا تھا کہ ان سے ایک نور نکلا جس سے شام کے محلات روشن ہو گئے۔ اسی طرح فرمایا، قرب قیامت جب فتنے بکثرت ہوں گے تو ایمان اور اہل ایمان زیادہ تر شام کے علاقوں میں ہی ہوں گے، اور فرمایا شام کے لیے خوشخبری ہے، اللہ کے فرشتوں نے اس پر حفاظت کے لیے اپنے پر پھیلا رکھے ہوں گے۔ اسی طرح فرمایا فتنوں کے زمانے میں اہل اسلام کے مختلف علاقوں میں مختلف جماعتیں اور لشکر ہوں گے۔ اس دور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شام اور اہل شام کے لشکر کو اختیار کرنے کی ترغیب دلائی، کیونکہ اس دور میں ان کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے لی ہوگی۔ یہ مہدی اور عیسیٰ علیہ السلام کا لشکر ہوگا۔ ابو داؤد کی روایت ہے کہ آخری وقت زمانہ قرب قیامت میں
खिलाफत इस्लामिया का मरकज़ महवर अर्ज़ मुक़द्दसा होगी। और फरमाया क़यामत से कबल मदीना मुनव्वरा गैर आबाद हो जाएगा और बैतुल मुक़द्दस आबाद होगा, तो ये ज़माना बड़ी लड़ाइयों और फितनों का होगा। उसके बाद दज्जाल का खरूज होगा। और फरमाया दज्जाल 4 मकामात पर दाखिल नहीं हो सकेगा, मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा, बैतुल मुक़द्दस यानी मस्जिदुल अक्सा और तूर। प्यारे दोस्तों, सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायत है कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी कि जब तक यहूदियों को सफ़ा हस्ती से मिटा न दिया जाए। क़यामत से पहले ये वक्त ज़रूर आएगा कि मुसलमान यहूदियों को चुन चुन कर कत्ल करेंगे। हत्ता कि अगर कोई यहूदी किसी दरख्त या पत्थर के पीछे छुपेगा तो वो भी बोल उठेगा कि ए मुसलमान, मेरे पीछे यहूदी छुपा हुआ है, आकर उसे कत्ल कर दो। सही बुखारी में है। प्यारे दोस्तों, ये फरमान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और ये इंशाअल्लाह ज़रूर पूरा होकर रहेगा। और यही वजह है कि पूरी दुनिया से यहूदी अपने मक्तल इसराइल में जमा हो रहे हैं और अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बयान की गई पेशगोई के पूरा होने की राहें हमवार हो रही हैं। और ये लड़ाई जो हो चुकी है और जो होंगी, ये भी उसी सिलसिले की कड़ी साबित होंगी। इस हवाले से बाज़ लोगों का कहना है कि 2022, 23 और 24 के साल इंतहाई अहम है। अलबत्ता ये वक्त कब आएगा उसका असल इल्म तो अल्लाह ही को है। प्यारे दोस्तों, बात हो रही थी मस्जिद अक्सा की। आपको बताते चलें कि मस्जिद अक्सा की हदूद में दीगर भी ऐसी चीज़ें मौजूद हैं जो मुसलमानों के लिए बायस फ़ख्र हैं, जिनमें से हदूद हरम में वाक़ कुबे, मीनारे और मदरसे हैं, जिनको मुसलमान बादशाह मुख्तलिफ़ अदवार में तामीर करवाते रहे। उनमें से चंद मशहूर कुबों के नाम ये हैं: कुबतुल मिराज, कुबतुल सिलसिला, कुबतुल नाहविया, कुबतुल सखरा। इन सब में ज़्यादा मुक़द्दस कुबतुल सखरा है, जिसका मुख्तसर ज़िक्र गुज़र चुका है। इस कुबा के बारे में मज़ीद तफसील भी आपको बताते हैं, मुलाहज़ा फरमाएँ। दोस्तों, याद रहे कि कुबा गुंबद को अल सुखरा चट्टान को कहते हैं। ये कुबा एक चट्टान पर वाक़ है, इसीलिए उसको कुबतुल सुखरा कहा जाता है। नासिर खुसरो ने अपने सफ़रनामे में इसके औसाफ बयान किए हैं कि ये कुबतुल सुखरा एक चबूतरे में वाक़ है और सुखरा कुबा के वस्त में है। और कुबतुल सुखरा मुसम्मन उल अज़रा यानी 8 पहलुओं वाला है। 8 पहलुओं में से हर पहलू 33 गज़ का है और चारों तरफ दरवाजे हैं। और कुबा का अंदरूनी अहाता 53 मीटर है। सीढ़ियों से चढ़कर ऊपर की तरफ पहुँचते हैं। सीढ़ियों के इख्तिताम पर दरवाजे हैं और कुबा का अंदरूनी हिस्सा 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है। पहले हिस्से में चट्टान, दूसरे में सतून और तीसरा हिस्सा दरवाजे के साथ मुत्तसिल है। कुबा में अंदर की तरफ सतून की 2 कितारें हैं। पहली कतार चट्टान के इर्द गिर्द है, उसमें 4 बड़े मुरब्बतुल अज़ला 4 पहलुओं वाले और 2 गोल छोटे सतून हैं। दूसरी कतार ज़रा फासले पर है, उसमें 8 बड़े 6 पहलुओं वाले और 16 छोटे सतून हैं और उन सतूनों पर सोने का पानी चढ़ा हुआ है। तारीख के मुताबिक सबसे पहले इसकी कुबा की तामीर खलीफा अब्दुल मलिक बिन मरवान ने की। और तारीख़ यकूबी के मुसन्निफ़ ने ये एक बात नकल की है कि जब खलीफा अब्दुल मलिक बिन मरवान का हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर से इख्तिलाफ़ हुआ तो हिजाज़ पर हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर का कंट्रोल था। खलीफा ने लोगों की तवज्जो हरमैन शरीफ़ैन से हटाने के लिए मस्जिद अक्सा में कुबतुल सखरा तामीर करवाया, लेकिन ये बात दुरुस्त नहीं है क्योंकि तारीख़ याकूबी का मुसन्निफ़ शिया है और वो उम्वी खुलफा को पसंद नहीं करता। दूसरी वजह यह है कि खलीफा अब्दुल मलिक बिन मरवान ने उसी दौर में जामे मस्जिद दमिश्क और दीगर मुक़द्दस मकामात पर शानदार खूबसूरत इमारतें तामीर करवाईं, ये भी उनमें से है। बहरहाल कुबतुल सखरा उम्वी दौर का एक अहम शाहकार तस्वुर किया जाता है, जिसकी वजह से मस्जिद अक्सा की रौनक में और इजाफा होता है। रिवायत में आता है कि कुबतुल सखरा की तामीर मशहूर ताबी रजा बिन हबू और यजीद बिन सलाम की निगरानी में मुकम्मल हुई। जब तामीर मुकम्मल हुई तो उन हजरात ने खलीफा वक्त को लिखा कि 1 लाख दिनार बच गए हैं। तो खलीफा ने उनको उनकी ईमानदारी और दयानत का इनाम देना चाहा तो उन्होंने जवाब दिया कि हम इस एजाज़ में और नेमत के शुक्राने के तौर पर अपनी बीवियों के जेवर उस पर लगा दें, चाहे जाए कि उसके बदले इनाम लें। तो खलीफा ने हुक्म दिया कि उसके सोने को पिघला कर तलाकारी कर दी जाए। ये उनके इखलास का नतीजा था। प्यारे दोस्तों, आपको बताते चलें कि ये कुबा जिस चट्टान पर वाक़े है वो चट्टान एक कुदरती पत्थर है जिसकी लंबाई 56 फीट और चौड़ाई 42 फीट है और नीम दायरे की गैर मुनज़्ज़म शक्ल है। नासिर खुसरो अपने सफ़रनामा में लिखते हैं कि उसका कुल अहाता 100 गज़ और ये गैर मुनज़्ज़म शक्ल है
اور نہ ہی مدورہ اور نہ ہی مربع، یہ عام پہاڑوں کی طرح ہے۔ یاد رہے کہ اس چٹان کے بھی کئی فضائل ہیں جو روایت میں بیان ہوئے۔ حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ یہ چٹان جنت کی چٹانوں میں سے اکثر مورخین کے نزدیک یہ وہی جگہ ہے جہاں پر اسرافیل علیہ السلام کھڑے ہو کر نفخہ اخیرہ پھونکیں گے، یعنی یہی انبیاء سابقین کا قبلہ رہا ہے، اور 16-17 ماہ تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے رہے۔ یہودیوں کا قبلہ اول ہونے کی وجہ سے عیسائی وہاں پر کوڑا کرکٹ پھینکتے تھے۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فتح کیا تو اس کو صاف کروایا۔ پیارے دوستو، آپ کو بتاتے چلیں اسی چٹان کے نیچے غار بھی ہے جو مربع شکل میں ہے۔ اس غار کی لمبائی 11 فٹ اور زمین سے اونچائی 30 فٹ ہے۔ غار تک پہنچنے کے لیے قبلے کی طرف 11 سیڑھیاں ہیں اور غار کے دروازے کے پاس ایک عمارت ہے جو 2 ستونوں پر مشتمل ہے اور سنگ مرمر سے اس کی تزئین کی گئی ہے۔ عمارت کے اندر 2 محراب ہیں۔ محراب کے نیچے 2 ستون انتہائی خوبصورت اور سنگ مرمر سے بنے ہوئے۔ دائیں طرف والے محراب کے سامنے ایک چبوترا ہے جس کو مقام خضر کہا جاتا ہے۔ شمال میں واقع چبوترے کو باب الخلیل کہا جاتا ہے۔ قبا اور غار کا فرش خوبصورت سنگ مرمر سے بنا ہوا ہے جس سے اس کی چمک اور خوبصورتی میں اور اضافہ ہوتا ہے۔ جہاں تک بات ہے مسجد کے اندرونی حصے کی، تو مسجد کے اندرونی حصے کی مغربی جانب جامع النساء ہے جس کو فاطمین نے تعمیر کرایا، اور مغربی جانب جامع عمر ہے جس کو حضرت عمر نے فتح کے بعد تعمیر کرایا تھا، اور اسی عمارت کی طرف ایک بڑا خوبصورت ایوان ہے جس کو مقام عزیر کہا جاتا ہے۔ اسی ایوان کے شمال کی جانب ایک خوبصورت محراب ہے جس کو محراب زکریہ کہا جاتا ہے، اس کی لمبائی اور چوڑائی 606 میٹر ہے۔ مغربی جانب ایک لوہے کا جنگلہ ہے جس میں ایک محراب معاویہ کے نام سے ہے۔ قبلے کی جانب ایک بڑا محراب ہے جس کو محراب داؤد کہتے ہیں، اور اس کے ساتھ ایک ممبر ہے۔ یہ ممبر سلطان نور الدین زنگی نے مسجد اقصیٰ کے لیے بنوایا تھا اور خود انتقال کر گئے، لیکن ان کے جانشین سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس کو فتح کے بعد حلب سے منگوا کر مسجد اقصیٰ میں نصب کیا۔ پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں دیوار براق کی۔ یہ دیوار دم کی جنوب میں مغرب میں ہے۔ اس کی لمبائی 47 میٹر اور بلندی 17 میٹر ہے۔ روایت میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج والی رات یہاں اپنی سواری باندھی تھی، اسی مناسبت سے اس کو دیوار براق کہتے ہیں۔ مسند احمد کی روایت میں ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فتح کے بعد حضرت کعب احبار سے پوچھا کہ کہاں نماز پڑھوں؟ انہوں نے فرمایا کہ چٹان کے پیچھے کھڑے ہو کر نماز پڑھیں تاکہ سارا قدس آپ کے سامنے ہو۔ حضرت عمر نے فرمایا کہ آپ نے تو یہودیوں سے ملی جلی بات کہی، میں تو وہاں پر نماز پڑھوں گا جہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی تھی۔ چنانچہ آپ قبلے کی جانب گئے اور فاتحین صحابہ کے ساتھ براق باندھنے کی جگہ کے قریب نماز پڑھی، اور آپ نے وہاں پر مسجد تعمیر کرنے کا حکم دیا۔ آئیے اب آپ کو مسجد اقصیٰ کے میناروں کے بارے میں بتاتے ہیں۔ مسجد اقصیٰ کے شمال اور مغرب کی جانب 4 مینارے تھے۔ یہ چاروں مینارے 4 دروازوں کے ساتھ تعمیر کیے گئے تھے۔ ان کو باب المغاربہ کا مینارہ، باب السلسلے کا مینارہ، باب الخلیل کا مینارہ اور باب الاسبات کا مینارہ کہا جاتا ہے۔ یہ مینارے ممالک کے دور حکومت 729 ہجری تا 1367 ہجری میں تعمیر ہوئے۔ پیارے دوستو، یہ تھی دلچسپ معلومات مسجد اقصیٰ کی تعمیر کے حوالے سے۔ اب بات کرتے ہیں مسجد اقصیٰ میں تعلیم و تعلم اور علمی شخصیات کے حوالے سے۔ یاد رہے کہ مسلمان بادشاہوں نے مسجد اقصیٰ کی تعمیر کے ساتھ ساتھ اس میں تعلیم و تعلم کے لیے بھی سہولتیں فراہم کیں۔ طلباء کے لیے کمرے اور درسگاہیں تعمیر کیں۔ ان میں سے جامعۃ المغاربہ، مدرسہ عثمانیہ، مدرسہ کریمیہ، مدرسہ باسطیہ اور مدرسہ طولونیہ وغیرہ تعمیر کرائے۔ تاریخ بتاتی کہ مسجد اقصیٰ کی طرف بہت سی علمی اور مذہبی شخصیات نے سفر کیے، جن میں مشہور نام یہ ہیں: حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو 34 ہجری میں فوت ہوئے، اور شداد بن اوس جو 58 ہجری میں فوت ہوئے۔ مشہور مفسر مقاتل بن سلیمان رحمۃ اللہ علیہ اور فقی امام عبد الرحمن بن عمرو اوزائی، اور عراق کے مشہور عالم امام سفیان ثوری، اور مصر کے امام لیث بن سعد، اور فقہ شافعی کے بانی امام محمد بن ادریس شافعی شامل ہیں۔ تاریخی روایت کے مطابق عیسائیوں کے قبضے میں جانے کے بعد یہ سلسلہ موقوف ہو گیا تھا، لیکن سلطان صلاح الدین ایوبی کی فتح کے بعد دوبارہ اس میں تعلیم اور تعلم کا سلسلہ جاری ہو گیا، اور ہندوستان کے مشہور خطیب مولانا محمد علی جوہر کا مزار
مدرسہ خاتونیہ کے باہر واقع ہے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ جانے سے پہلے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کریں۔ آخر میں آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل الفلاح کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کے پاس ہمارے آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔